وقت سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ایک ہوتا ہے کہ عقیدے سے شعر پڑھنے, وہ تو ہوتا ہی ہے, لیکن ایک ہوتا ہے عقیدے سے پڑھنے کے بغیر یا پڑھنے کے بغیر وہ خود عیاں ہوتے ہیں. اور عرب میں رواج ہے, جیسے بلوچیوں میں یا پٹھانوں میں کوئی داخل ان پر ہو جائے جب تک وہ اس کے پاس ہے پناہ دیتے ہیں, کوئی اس کو کچھ کہہ نہیں سکتا, کہہ نہیں سکتا. ایسے آقا جی اگر پناہ ہم کو دے دیں, ہم کو منکر نکیر کوئی کچھ کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا. تب میں کہوں گا آپ میرے ساتھ کہنا, لیکن قسمت سے قبولیت ہوتی ہے, خدا کرے سب کو قبولیت ہو جائے. تو جو میں جو کہوں وہ کہیں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. دخیل اللہ ثم دخیلکم یا رسول اللہ. العرب يحمون النزيل ويجيرون الدخيل, وأنتم سيد العرب والعجم. يا سيدي يا رسول الله, دخيل الله ثم نحن دخيلكم. دخيل الله الله ثم نحن دخيلكم. دخيل الله ثم نحن دخيلكم. وصلى الله. جو الله نکلیے نا یہ اوکے آ گیا. الله اب کرو. اللہ نہیں ہوتا, یہ خود نکلتا ہے, کرنٹ آتی ہے اوپر سے کہ اوکے ہو گیا تمہارا. اللہ دیکھا کتنی اوکے ہو گئی. صلی اللہ علیہ وسلم.